मुल्क की मईशत संभालने के लिए बड़ा फैसला, खजाने की कुंजी इसहाक डार के सुपुर्द। लीगी रहनुमा की लंदन से वज़ीर आज़म की हमरा वतन वापसी, अपने खिलाफ तमाम मुकदमात सियासी करार दे दिए। सफर जहां खत्म हुआ वहीं से शुरू कर रहे हैं नामजद वज़ीर खजाना पुरजोश। खजाने का सरबराह तब्दील करने का मस्बत असर, रुपया संभलने लगा। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 2 रुपये 63 पैसे सस्ता, 237 रुपये 2 पैसे पर बंद। ओपन मार्केट में अमरीकी करेंसी की कदर 7 रुपये गिर गई, 238 रुपये में ट्रेड। स्टॉक एक्सचेंज में भी तेजी, इंडेक्स 531 पॉइंट इजाफे के साथ 41,151 पर बंद। He knows the thing, ये उसको मैन्यूवर कर सकते हैं हालात को कि कुछ किसी चीज़ को आप इंपोर्ट को रोक कर उस बैलेंस ऑफ ट्रेड को किसी हद तक बैलेंस करना, तो ये उनका वो उस पर वो माहिर है, वो कर लेंगे। इस वक्त जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो उसमें ये है कि डॉलर को नीचे लेके आया जाए। तो मैं समझता हूँ इसहाक डार साहब एक टैलेंटेड आदमी, और यकीनी तौर पे वो एक अच्छी पॉलिसी कोई उनके दिमाग में होगी जो लेके आएंगे वो। इसहाक डार की आमद से डॉलर मजीद गिरेगा। नामजद वज़ीर खजाना मईशत बेहतर बनाने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। इनका रिकॉर्ड भी बेहतर। दोबारा कलमदान संभालने से इकॉनमी पर बेहतर असरात मुरतब होंगे। मार्केट में भी बेहतरी आएगी, मुआशी माहिरीन पुर उम्मीद। इसहाक डार साहब पाकिस्तान को पहले से समझते भी हैं और उन्होंने इस रोल में बड़ा काम भी किया हुआ है। मुल्क की इकॉनमी को स्टेबल करने के लिए कोई भी स्टेप लेना चाहिए वो लेना चाहिए। आज आप देखें सिर्फ अनाउंसमेंट आई है और स्टॉक मार्केट और डॉलर के रेट में आप कमी देखें। इसहाक डार साहब जो आ रहे हैं और वो फाइनेंस मिनिस्टर बन जाएंगे तो ओबियसली जो उनका पिछला रिकॉर्ड रहा है कि उन्होंने काफ़ी चीज़ें बेहतर की हैं, ख़ास तौर पर करेंसी से रिलेटेड। तो ये कह सकते हैं कि डार्क डॉलर कह सकते हैं उनको, कि वो डॉलर को नीचे ला सकते हैं और ओबियसली उनके पास टूल्स हैं। इसहाक डार की सेनेट की नशिस्त खाली करार देने का मुकदमा, इलेक्शन कमीशन ने हलफ ना उठाने के मामले पर फैसला महफूज कर लिया। लीगी रहनुमा तरमीमी एक्ट से पहले नाअहल थे तो अब अहल कैसे हो गए, ECP मेंबर का इस्तफसार। इसहाक डार को हमारे दौर में नहीं भागा, नून लीग की गवर्नमेंट थी, नैब ने इसको सवाल के लिए बुलाया, पूछा कि तुम्हारे वालिद साहब की बड़े मेहनत कश से साइकिल की दुकान थी, तो आप तो अरबोपति बन गए, किधर से पैसा आया? तो क्योंकि जवाब नहीं दे सकता था मुल्क से बाहर भाग गया। यही नहीं कि सिर्फ साजिश के तहत एक बैरून मुल्क ने हमारे ऊपर एक गवर्नमेंट इंपोज की, पाकिस्तान के करप्ट तरीन बड़े बड़े डाकुओं को हमारे ऊपर बैठा दिया। 60% कैबिनेट जमानत पे है। ऑडियो लीक्स में और भी कुछ आ रहा है, अभी आने वाले दिनों में आप किस्तों की इंतजार करें। इसहाक डार करप्शन केसेस से खौफजदा होकर मुल्क से भागे, अब डील के तहत वापस आ रहे हैं। पता नहीं 3.5 साल इनका कौन सा इलाज चलता रहा। आने वाले दिनों में ऑडियो लीक्स के जरिए बहुत कुछ सामने आएगा। इमरान खान का GC यूनिवर्सिटी लाहौर में खिताब के दौरान दावा, साजिश के तहत इक़्तिदार में आने वाले 60% वज़रा जमानत पर हैं। कारोबारी तबका तैयार हो जाए, हकीकी आज़ादी की जंग सड़कों पर लड़ेंगे। PTI चेयरमैन की ताजिर कन्वेंशन में गरज बरस। GC यूनिवर्सिटी लाहौर में सियासी इज्तिमा, गवर्नर पंजाब ने बतौर चांसलर नोटिस ले लिया। बच्चे हमारा मुस्तकबिल हैं, उन्हें सियासत में धकेलने की कोई गुंजाइश नहीं। बलीगुर रहमान का रद्दअमल, जामिया के अहाते में जलसे की इजाज़त पर वाइस चांसलर के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। मरियम नवाज का ट्वीट। मफरूर वज़ीर आज़म के जहाज में फरार होने वाला 5 बरस बाद वज़ीर आज़म के साथ ही वापस आ रहे हैं। ये चोरी भी है और सीना जोरी भी। 12 घंटे में 3 ऑडियो लीक्स तफ्तीशनाक। PDM के मुस्तकबिल का फैसला 15 नवंबर से पहले हो जाएगा, शेख रशीद का दावा।
آڈیو لیک نے شریف خاندان کا اصل چہرہ بے نقاب کر دیا. نون لیگ سیاسی جماعت نہیں، مفاد پرستوں کا ٹولہ ہے. انہوں نے ہمیشہ ریاستی مفادات پر کاروباری فائدے کو ترجیح دی. سینئر وزیر پنجاب میاں اسلم اقبال کی تنقید. اہم قومی معاملات پر نواز شریف سے مشاورت، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی. شہباز شریف کے خلاف قانونی کارروائی کی ضرورت ہے. قانون کے دوہرے معیار کی وجہ سے بڑے ڈاکو اقتدار میں آئے. مشیر اطلاعات پنجاب عمر سرفراز چیمہ کی نکتہ چینی. قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے بلدیہ عظمی کراچی ٹیکس لگائے گی. وسیم اختر صاحب کے 4 سالہ حکومت میں یہ ٹیکس لگا ہوا تھا. پیسہ کہاں جاتا تھا؟ میں نے انتخاب کیا کراچی الیکٹرک کا. سندھ کی کابینہ نے اس کی منظوری دی رولز کی. کچھ لوگ نہیں چاہتے کہ شہر کے اندر سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ہو. میری اخلاقیات مجھے اس بات کی اب اجازت نہیں دیتی کہ میں بحیثیت ایڈمنسٹریٹر کنٹینیو کروں. باضابطہ طور پر اس عہدے سے استعفیٰ دے رہا ہوں. ایڈمنسٹریٹر کراچی کا مستعفی ہونے کا اعلان. 1 سال تک عہدے پر رہنا اعزاز سے کم نہیں. دن دیکھا نہ رات صرف کام کیا. شہر کے ساتھ اضلاع میں ترقیاتی منصوبے چل رہے ہیں. کچھ لوگ صرف دھرنے کی سیاست کرنا چاہتے ہیں. مرتضی وہاب کی پریس کانفرنس. کراچی والوں کے لیے بڑا ریلیف. سندھ ہائی کورٹ نے بجلی بلوں میں میونسپل ٹیکسز کی وصولی 10 روز کے لیے روک دی. حکم امتناع جاری. سماعت 11 اکتوبر تک ملتوی. بلوچستان کے علاقے خوست ہرنائی میں پاک فوج کے ہیلی کاپٹر کو حادثہ. 2 پائلٹ سمیت 6 جوان شہید. میجر منیب، میجر خرم شہزاد بھی شامل. نائک جلیل، صوبیدار عبدالواحد، سپاہی محمد عمران اور سپاہی شعیب بھی جام شہادت نوش کر گئے. وزیر اعظم کا ہیلی کاپٹر حادثے پر اظہار افسوس. شہداء کی قربانیاں ناقابل فراموش. پوری قوم کو اپنے بہادر سپوتوں پر فخر ہے. غمزدہ خاندانوں کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں. شہباز شریف کے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا. دنیا کے ساتھ بہتر تعلقات ضروری. عالمی رہنماؤں سے ملاقاتوں میں پاکستان کا تشخص با اعتماد شراکت دار کے طور پر پیش کیا. مریم اورنگزیب نے ہراساں کرنے اور کروانے والوں کا بدنما چہرہ بے نقاب کر دیا. وزیر اعظم شہباز شریف کا ٹویٹ. قدرتی آفت سے تباہ علاقوں میں زندگی بدستور مفلوج. ہر طرف ملبے کے ڈھیر. سڑکیں کھنڈر، کھیت اور کھلیان بھی بربادی کی داستان. اکثر مقامات پر کئی فٹ پانی موجود. تعفن کے باعث سانس لینا محال. وبائی امراض بھی جان کا وبال. بچوں کی بڑی تعداد لپیٹ میں آ گئی. ادویات کی شدید قلت، خوراک کی بھی کمی. سیلاب سے تباہ سندھ میں ہر طرف بربادی. جاں بحق افراد کی تعداد 747 تک پہنچ گئی. صوبے میں 1 کروڑ سے زائد افراد متاثر. 18 لاکھ سے زائد مکانات کو نقصان. 37 لاکھ ایکڑ رقبے پر کھڑی فصلیں تہس نہس. زراعت کو اربوں روپے کا نقصان. سیلاب کا پانی کم ہونے پر لوگوں کی گھروں کو واپسی جاری. سندھ حکومت متاثرین کو تمام بنیادی سہولیات فراہم کر رہی ہے. امدادی رقم کی فراہمی میں شفافیت بھی یقینی بنائی جا رہی ہے. شرجیل میمن کی مکمل آباد کاری کے لیے دنیا سے مدد کی اپیل. بلوچستان میں بھی قیامت صغریٰ کے اثرات باقی. تحت نگاہ صرف تباہی کے مناظر. سڑکوں کا نام و نشان مٹ گیا. دور دراز علاقوں کے زمینی رابطے تاحال منقطع. امداد کی فراہمی میں شدید مشکلات کا سامنا. جنوبی پنجاب میں بھی حالات سنگین. متاثرین بے یار و مددگار. ڈینگی کے وار جاری. سندھ میں صورتحال بے قابو. صوبے میں مزید 419 کیس رپورٹ. صرف کراچی میں 24 گھنٹے کے دوران 343 افراد متاثر. خیبر پختونخوا میں 213 اور پنجاب میں 128 شہریوں میں وائرس کی تصدیق.
ایاز امیر کے بیٹے کے ہاتھوں کینیڈین نژاد بیوی کے قتل کا معاملہ، نامور صحافی پر اعانت جرم کا الزام، مزید 1 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ مرکزی ملزم شاہ نواز کا مزید 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی جاری، امریکی کروڈ آئل 1.63% سستا، $70.46 فی بیرل میں فروخت۔ برطانوی خام تیل کے نرخ 1.5% گر گئے، $84.79 میں ٹریڈ۔